हुकूमत 27वीं आईनी तरमीम लाने को तैयार। नायब वजीर आजम इसहाक डार ने सेनेट में बिल लाने का इशारा दे दिया। कहा जितनी जल्दी हो सकता है 27वीं तरमीम लाई जाएगी। मेरी तजवीज है 27वीं तरमीम कौमी असम्बली से पहले सेनेट में लाई जाए। अपने इत्तेहादियों को एतमाद में ले रहे हैं। तमाम स्टेक होल्डर से भी बात होगी। यकीन दिलाता हूं 27वीं तरमीम हुकूमत ला रही है, पैराशूट से नहीं आ रही। कहा बिलावल एक सियासी जमात के चेयरमैन हैं, उन्हें ट्वीट करने का हक हासिल है। बिलावल भुट्टो ने हवा में बातें नहीं की। हम मुलाकातों के बाद एक पॉइंट पर पहुंचे हैं। हमने अब बाकी इत्तेहादियों के साथ बात करनी है। उजलत पे कुछ नहीं किया जाएगा, बात करने का मौका मिलेगा। पार्लिमानी कमेटी बनाकर इसमें तरामीम जेर बहस लाई जाएंगी। 27वीं आईनी तरमीम का बिल जुमे को सेनेट में पेश होने का इम्कान है। दोनों ऐवानों में बहस के बाद 10 नवंबर को वोटिंग करवाई जाएगी। 18वीं तरमीम को छेड़ा गया तो हुकूमत को नुकसान होगा। 27वीं तरमीम जिस अंदाज से आ रही है, इससे मुल्क में दरार पैदा होगी। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर कहते हैं, इस वक्त हर मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी यही चाहता है कि सब एक पेज पर हों। बैरिस्टर अली जफर ने कहा, हुकूमत आईनी तरमीम पर मुसलसल इनकार करती रही, अब सब कुछ सामने आ गया। बिलावल भुट्टो के ट्वीट के बाद वाज़ेह नजर आ रहा है कि हुकूमत फिर आवाम से झूठ बोल रही है। तरमीम के जरिए सदारती अख्तियारात को दोबारा छेड़ा जा रहा है। NFC अवार्ड के तरीक़ा कार में तब्दीली की जा रही है। सूबों के अख्तियारात महदूद किए जा रहे हैं। सबसे बढ़कर आईनी अदालत के क़याम की तैयारी की जा रही है। जमात इस्लामी भी 27वीं तरमीम की मुखालिफ। हाफिज नईमुर रहमान ने कहा, 26वीं तरमीम कबूल थी, ना 27वीं कबूल करेंगे। हम समझते हैं ये आइन से खिलवाड़ है। अपनी हुकूमत मजबूत करने के लिए तरामीम लाई जा रही हैं। अपोजिशन की जिम्मेदारी है कि वो इसे मुस्तरद कर दे। कानून साजी किसी जमात या फर्द के लिए नहीं, मुल्क में बेहतर निजाम के लिए की जा रही है। वजीर मुमलिकत तलाल चौधरी का कहना है 27वीं तरमीम तमाम जमातों की मुशावरत 2/3 अक्सरियत से लाई जाएगी। पीपल्स पार्टी के बगैर तरमीम नहीं हो सकती। वफाकी वजीर इत्तलात अता तारड़ ने कहा, अदालती अमल को मजीद तक़वियत देने के लिए तरामीम ज़ेर गौर हैं। आर्टिकल 24C के बारे में सिर्फ इतना कहूंगा, पाकिस्तान को बहुत सारे सिक्योरिटी चैलेंजेस दरपेश हैं, जिसके तहत बातचीत चल रही है। वजीर आजम के मुशीर राना सना का कहना है 27वीं तरमीम पर मुशावरत शुरू कर दी। तरमीम पर हुकूमत की पूरी कोशिश होगी मौलाना फजल रहमान को साथ मिलाएं। MKM पाकिस्तान 27वीं तरमीम में बल्दियाती तरमीमी बिल शामिल कराने के लिए कोशां। चेयरमैन MKM पाकिस्तान खालिद मकबूल सिद्दीकी कहते हैं, पहला बुनियादी नुक्ता 140A पर अमल दरामद और बल्दियाती हुकूमतों को आईनी तहफ़्फ़ुज़ दिलाना है। वज़ीर आज़म से आखिरी मुलाकात में 27वीं आईनी तरमीम पर बात हुई। मुलाकात के वक्त चीज़ें हतमी तौर पर तय नहीं हुई थीं। मुसव्वदा क्या है, तरमीम में क्या कुछ शामिल है, अभी इस पर कोई बात नहीं हुई। जब मुसव्वदा सामने आएगा तो पार्टी में मुशावरत करेंगे। मुत्तहिदा की अपने अरकान कौमी असम्बली को इस्लामाबाद पहुंचने की हिदायत। आजाद कश्मीर में हुकूमत साजी के मामले पर पीपल्स पार्टी और नून लीग में अदम इत्तेफाक। जराए ने बताया, पीपल्स पार्टी का आजाद कश्मीर में तहरीक अदम एतमाद आइंदा माह तक मुअख्खर करने पर गौर। पीपल्स पार्टी ने आजाद कश्मीर हुकूमत साजी का मामला CEC में ले जाने का फैसला कर लिया। वफाकी फंडिंग की गारंटी मिलने तक तहरीक अदम एतमाद पेश नहीं होगी। नून लीग आजाद कश्मीर को वफाकी फंडिंग की फराहमी पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात हैं। आजाद कश्मीर में 32,000 के करीब सरकारी आसामियां खाली हैं। अफगानिस्तान में चाय का कप हमें बहुत महंगा पड़ा। चाय के कप ने दोबारा बॉर्डर्स को खोला। पाकिस्तान से भागे तालिबान वापस आए। उस वक्त की हुकूमत ने 100 से ज्यादा क्रिमिनल्स को रिहा किया। ये सबसे बड़ी गलती थी। हमारी हुकूमत हो या कोई और, ऐसी गलतियां नहीं करनी चाहिए। नायब वजीर आजम इसहाक डार का सेनेट में इजहार ख्याल। कहा, मैंने वापस आकर 2 महीने में तमाम चीजों पर अमल दरामद कराया। अफगान अबूरी हुकूमत से बहुत अच्छी मुलाकातें हुई थीं। मुझे पता है मैं फैसले करके आ जाऊंगा, लेकिन हमारा निज़ाम डिलीवर नहीं होने देता। मुझे कल अफगान वजीर खारजा अमीर मुत्तकी की 6 कॉल्स आए।
افغان وزیر خارجہ کو کہا آپ کی سرزمین سے دہشت گردی نہیں ہونی چاہیے. امید ہے افغانستان کے ساتھ 6 نومبر کو معاملات آگے بڑھیں گے. فیصل آباد میں پہلا ون ڈے جنوبی افریقہ کا پاکستان کو 264 رنز کا ہدف. پاکستان کی جانب سے نسیم شاہ اور ابرار کی 3 وکٹیں. سائم ایوب نے 2 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا. 2 سال بعد ون ڈے میں واپسی کرنے والے ڈی کاک کی نصف سنچری. 63 رنز بنا کر نمایاں رہے. جواب میں پاکستان کی بیٹنگ جاری. ٹاپ 3 پویلین لوٹ گیا. تمام میچ دیکھیے اسپورٹس پر براہ راست. سی بھی 6-0 سے چڑ گیا. حارث رؤف کے اشاروں کو کوڈ آف کنڈکٹ کی خلاف ورزی قرار دیا. 2 میچ کی پابندی لگا دی. میچ فیس کا 30% جرمانہ. 4 ڈی میرٹ پوائنٹس دیے گئے. صاحبزادہ فرحان کی گن سیلیبریشن پر بھی برا مان گئے. وارننگ کے ساتھ 1 ڈی میرٹ پوائنٹ دے دیا. کرکٹ کو داغدار کرنے والے بھارتی کھلاڑیوں پر آئی سی سی کی مہربانی. سوریا کمار یادو پر میچ فیس کا 30% جرمانہ. 2 ڈی میرٹ پوائنٹس دے کر چھوڑ دیا. بھارتی فاسٹ بالر ارشدیپ سنگھ کو نازیبا اشارے پر کوئی سزا نہیں دی گئی. جسپریت بمراہ کو پیشی پر بھی نہ بلایا. 1 ڈی میرٹ پوائنٹ دے کر بات دبا دی. لاہور ہائی کورٹ نے اتوار کو کمرشل سرگرمیوں پر مکمل پابندی کا حکم دے دیا. اسموگ اور ماحولیاتی آلودگی سے متعلق کیس کی سماعت. شادی ہال رات 10 بجے بند کرنے کی پابندی پر سختی سے عمل درآمد کی ہدایت. ڈپٹی کمشنر لاہور نے مارکیٹوں اور ریسٹورانٹس کی 10 بجے بندش کا نوٹیفیکیشن پیش کر دیا. جسٹس شاہد کریم نے ریمارکس دیے پابندی لگانے کا مقصد اسموگ کا تدارک ہے. ماحول میں آلودگی بڑھنے سے اسموگ بڑھ رہی ہے. نوٹیفیکیشن پر سختی سے عمل درآمد کرایا جائے. سماعت 7 نومبر تک ملتوی. بالائی علاقوں میں موسم کی انگڑائی. جاڑے نے دھوم مچائی. سوات کی وادی کالام میں موسم کی پہلی برفباری. ہر شے نے سفید چادر اوڑھ لی. نظارے مزید حسین ہو گئے. مانسہرہ میں بارش. وادی ناران میں برفباری میں سیاحوں کے مزے آ گئے. منگورا میں کالی گھٹاؤں نے دن کو رات میں بدل دیا. لوئر دیر کے مختلف علاقوں میں بارش کے ساتھ اولے گرے. دیر بالا میں بارش کے ساتھ ژالہ باری. بنیر میں بھی بادل جم کر برسے. سردی کی شدت بڑھ گئی. بارش کے ساتھ ژالہ باری. سڑکوں پر سفید قالین بچھ گیا. گلگت کی وادی غزل میں بھی برفباری. قدرتی نظارے مزید حسین ہو گئے. اسلام آباد، پنڈی اور اطراف میں بھی وقفے وقفے سے گرج چمک کے ساتھ بارش. ٹھنڈی ہوائیں چل پڑی. صدر مملکت آصف علی زرداری اور اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل اینٹونیو گوتریش کی دوحہ میں ملاقات. صدر زرداری کا کشمیر کے دیرینہ تنازع کے منصفانہ حل کی ضرورت پر زور. صدر نے دوحہ اعلامیے کو انسداد غربت، سماجی ترقی کے عالمی عزم کے لیے خوش آئند قرار دیا. عالمی امن، انصاف، خوشحالی کے فروغ میں اقوام متحدہ کے مرکزی کردار کی حمایت کا اعادہ. صدر مملکت نے اقوام متحدہ کے امن مشنز میں پاکستان کے کردار کو اجاگر کیا. اینٹونیو گوتریش کی امن کے لیے پاکستان کے کردار کی تعریف. صدر آصف علی زرداری کی دوحہ میں تاجک اور عراقی ہم منصبوں سے بھی ملاقات. تجارت، سرمایہ کاری، توانائی اور دفاع کے شعبوں میں تعاون کو مزید فروغ دینے کے عزم کا اعادہ. عالمی سماجی ترقیاتی کانفرنس سے خطاب میں کہا قطر میں اسرائیلی جارحیت کی شدید مذمت کرتے ہیں. ایسی دنیا چاہتے ہیں جہاں سماجی ہم آہنگی، مساوات اور انسانی حقوق کا احترام ہو. آئینی حدود کا احترام اور ہائی کورٹس کی خود مختاری تسلیم کرتے ہیں. مقدمات کی سماعت پالیسی کے مطابق مقرر کی جا رہی ہے. جلد سماعت کی درخواستیں میرٹ پر دیکھی جا رہی ہیں. چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کی سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے سبکدوش اور نومنتخب کابینہ سے ملاقات میں گفتگو. کہا عوامی سہولت مراکز سپریم کورٹ اور تمام رجسٹریز میں قائم کر دیے گئے. سہولت مراکز سے وکلاء اور سائلین کو شکایات کے حل کی سہولت دے رہے ہیں. کالعدم جی ایل پی کے عہدیداروں کا پارٹی سے علیحدگی کا اعلان. سینٹرل پنجاب سے تعلق رکھنے والے سابق ٹکٹ ہولڈرز نے پرتشدد مظاہروں کی شدید مذمت کی. بیرسٹر عثمان خضر نے کہا ریاست پر حملہ کر کے کوئی جماعت سیاست نہیں کر سکتی. ریاست کو خطرہ ہوگا تو ہماری سیاست کا کوئی فائدہ نہیں.
سیکیورٹی فورسز کا قلات میں فتنہ، ہندوستان کے دہشت گردوں کے خلاف آپریشن، 4 بھارتی اسپانسرڈ دہشت گرد مارے گئے۔ ISPR کا کہنا ہے ہلاک دہشت گرد متعدد کارروائیوں میں ملوث تھے۔ عزم استحکام کے تحت انسداد دہشت گردی مہم پوری قوت سے جاری ہے۔ صدر، وزیر اعظم اور وزیر داخلہ کا سیکیورٹی فورسز کو خراج تحسین۔ صدر مملکت نے کہا دہشت گردی کے ناسور کے مکمل خاتمے کے عزم پر قائم ہے۔ وزیر اعظم کا کہنا ہے قوم مفاد پاکستان کے شانہ بشانہ ہے۔ محسن نقوی نے کہا دہشت گردوں کا عبرتناک انجام واضح پیغام ہے، فتنے کو چھپنے کی جگہ نہیں ملے گی۔ چارسدہ میں فائرنگ سے عالم دین حافظ عبدالسلام جاں بحق۔ حافظ عبدالسلام کا تعلق JUI سے تھا۔ سوات کے علاقے گبل میں امن کمیٹی کے سابق رکن مفتاح الدین کو قتل کر دیا گیا۔ پولیس نے تحقیقات شروع کر دی۔ شمالی وزیرستان کے علاقے میر علی میں فائرنگ سے FC اہلکار جان سے گیا۔ دوحہ امن معاہدے کی روح پامال، افغانستان میں دہشت گردوں کی آماج گاہیں برقرار۔ اقوام متحدہ کی مانیٹرنگ ٹیم کی رپورٹ کے مطابق افغانستان میں دہشت گرد تنظیموں کی سرگرمیاں خطرناک حد تک پہنچ چکی ہیں۔ طالبان حکومت اور القاعدہ کے تعلقات برقرار اور زیادہ فعال ہیں۔ طالبان حکومت ہر ماہ فتنہ الخوارج کے سربراہ نور ولی محسود کو $50,500 فراہم کرتی ہے۔ خارجی نور ولی محسود کے قبضے میں امریکی افواج کے چھوڑے ہوئے جدید ہتھیار موجود ہیں۔ جعفر ایکسپریس دھماکہ اور کنٹونمنٹ حملوں میں بھی افغان باشندے ملوث ہیں۔ سپریم کورٹ کے کیفیٹیریا میں AC پلانٹ میں دھماکہ، 12 افراد زخمی، 2 کی حالت تشویشناک، ایک ٹیکنیشین کا 80% جسم جھلس گیا۔ IG اسلام آباد کہتے ہیں 3 دن سے سپریم کورٹ بیسمنٹ سے گیس لیکیج کی شکایت تھی، دھماکہ AC پلانٹ میں ہوا۔ پاکستان کی معیشت کو $3 ٹریلین تک لے جائیں گے۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کا میری ٹائم کانفرنس سے ورچوئل خطاب، کہا ماہی گیری اور ایکوا کلچر کے شعبے میں جدید اصلاحات لا رہے ہیں۔ کولڈ چین اور لاجسٹکس انفراسٹرکچر میں بہتری آئے گی۔ سی فوڈ برآمدات کو 4 سال میں $2 ارب تک لے جانا ہے۔ پاکستانی معیشت درست سمت پر گامزن ہے۔ معاشی استحکام کے لیے 2.5 سال میں ٹھوس اقدامات کیے گئے۔ بلو اکانومی پاکستانی معیشت کے لیے گیم چینجر ثابت ہوگی۔ گوگل کا پاکستان میں دفتر کھولنے کا فیصلہ باعث فخر اور ہماری ڈیجیٹل صلاحیتوں کا اعتراف ہے۔ ہمیشہ کہتا تھا IMF ہو یا نہ ہو پاکستان دیوالیہ نہیں ہوگا۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا گوگل کروم بک کی اسمبلی لائن کی افتتاحی تقریب سے خطاب، کہا پاکستان نے غزہ میں خونریزی روکنے کے لیے مخلصانہ کوششیں کی ہیں۔ امریکی صدر ٹرمپ کی موجودگی میں امن معاہدہ ہوا، اسرائیل کو اس پر عمل کرنا چاہیے۔ خواتین کو پنک سکوٹیز فراہمی کا دوسرا مرحلہ جلد شروع کریں گے۔ خواتین ڈرائیونگ لائسنس بنوائیں، تربیتی کورسز میں حصہ لیں۔ سندھ کے سینئر وزیر شرجیل انعام میمن کہتے ہیں محکمہ ٹرانسپورٹ خواتین کو مفت ٹریننگ اور لائسنس فراہم کر رہا ہے۔ مقصد خواتین کو سفری مسائل سے نجات دلانا ہے۔ اسرائیل کی جانب سے امن معاہدے کی خلاف ورزیاں جاری، قابض فوج کے حملوں میں 2 فلسطینی شہید، متعدد زخمی ہو گئے۔ حماس نے ایک اور اسرائیلی فوجی کی لاش تلاش کر لی، اسرائیل کو حوالے کرنے کے لیے تیاریاں جاری۔ اسرائیل نے 5 فلسطینی قیدی رہا کر دیے۔ ہلال احمر کے ذریعے 45 فلسطینیوں کی لاشیں بھی حوالے کر دی گئیں۔ ہزاروں فلسطینی اب بھی اسرائیل کی قید میں موجود۔ امریکہ کے سب سے بڑے شہر نیو یارک کے میئر کا الیکشن، ووٹنگ کا عمل جاری۔ ڈیموکریٹ امیدوار زہران ممدانی انتخابی سروے میں سب سے آگے۔ انتخابی ریلی سے خطاب میں ممدانی نے کہا عوام ساتھ ہیں، تاریخ رقم کریں گے۔ صدر ٹرمپ کا آزاد امیدوار اینڈریو کومو کی حمایت کا اعلان، کہا نیو یارک میں کمیونسٹ میئر آیا تو وفاقی فنڈ نہیں دوں گا۔ سابق امریکی نائب صدر ڈک چینی 84 برس کی عمر میں انتقال کر گئے۔ ڈک چینی 2001 سے 9 تک صدر بش کے نائب رہے۔
डॉ. चीनी ने 9/11 के बाद वॉर ऑन टेरर पॉलिसी, इराक जंग और डिजिटल निगरानी जैसे अहम मामलात में मरकजी किरदार अदा किया। सिखों के रूहानी पेशवा बाबा गुरु नानक के जन्मदिन की तकरीबात का दूसरा रोज। सिख यात्रियों की बड़ी तादाद ननकाना साहिब में मौजूद। मरकजी तकरीब कल होगी। अंदरूने और बैरूने मुमालिक से आए 30,000 से ज्यादा सिख यात्री शिरकत करेंगे। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज का तकरीबात में शिरकत के लिए आने वाले सिख यात्रियों का खैर मकदम। बेहतरीन इंतजामात और फुल प्रूफ सिक्योरिटी यकीनी बनाने की हिदायत। बैनुल-अक़वामी मैरीटाइम एक्सपो कराची में जारी। पाकिस्तानी कंपनियों के दिफाई आलात नुमाइश में पेश। मार्काए हक में इस्तेमाल होने वाला ड्रोन भी नुमाइश में पेश किया गया। 44 ममालिक के वफूद और 178 बैनुल-अक़वामी और मुल्की नुमाइश कुनंदगान की शिरकत। 4 रोजा इवेंट जुमेरात तक जारी रहेगा। आर्ट्स काउंसिल कराची में रंगारंग वर्ल्ड कल्चरल फेस्टिवल जारी। फेस्टिवल में ओपरा क्लासिकी म्यूजिक की धूम। रोमानिया से आए गुलकारा जॉर्जियाना ने अपनी आवाज का जादू जगाकर लोगों के दिल जीत लिए। सदर आर्ट्स काउंसिल अहमद शाह ने कहा, आर्ट्स काउंसिल ने 40 दिन तक ये रौनकें सजाई हैं। अहले कराची रोजाना आए, दोस्तों और अहले खाना को साथ लाएं। और खला में बारबेक्यू पार्टी हो गई। चीनी खलाबाजों ने तारीख रकम कर दी। खलाई स्टेशन पर खुसूसी हॉट एयर ओवन में चिकन विंग्स और स्टेक तैयार किए गए। इसे पहली खलाई बारबेक्यू पार्टी करार दिया जा रहा है। चीनी साइंसदानों के मुताबिक ये नया निज़ाम खलाबाजों को मज़ेदार और ताज़ा खाने का मौका देगा।